बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सुना इमरान खान साहब को जेल में पैगाम पहुंचाया गया किसी खास बंदे के थ्रू कि जब तक आसिम मुनीर साहब यानी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब जब तक अपने ओहदे पर बरकरार हैं एज आ आर्मी चीफ, इमरान खान साहब अपने आप के हवाले से किसी रिलीफ या रिहाई का ख्याल जहन से निकाल दें, ये पैगाम पहुंचाया गया। और बड़े वसूख से बात की गई है, ज़राइक़ा के बात की गई है और बड़ी चीज़ है इसमें। इसमें कितनी सदाकत है, क्या है, क्या नहीं। तो भाई अगर सब कुछ डिसाइड ही है, तो फिर घबराते क्यों हो? इमरान खान के ट्वीट से क्यों घबराते हो? फिर बता दें आप याया जनरल याया के कंपैरिजन से क्यों घबराते हैं? फिर क्यों डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से आपको परेशानी है? फिर क्यों आलमी मंजरनामे पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज और सिविल सोसाइटी के एहतजाज से आप लोग तंग हैं? जब तय कर लिया तो फिर क्या है? इस पर हमने बात करनी है अभी आगे चल के कि पैगाम रसां कौन था, ये पैगाम रसानी बनती है नहीं बनती है, तो क्या ये फौज के किरदार के ऊपर सवाल नहीं है ये पैगाम? क्या इसकी डिटेल में जाता हूँ, लेकिन उससे पहले सुप्रीम कोर्ट 3 घंटे रह गए जी, क्योंकि सुबह 6 बजे आप ये वीडियो सुन रहे हैं और इस्लामाबाद में बड़े केसेस की गूंज है जी। और तौहीन अदालत का सबसे पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अकील अब्बासी साहब का जो बेंच है, उसने 9 बजे फैसला सुनाना है और इस फैसले ने बहुत सी चीज़ों का रुख मोड़ देना है। और इसी फैसले पर नजर सानी का 6 रुकनी जो बेंच है उसने 1 बजे फैसला सुनाना है इसी फैसले के ऊपर। अभी फैसला आया नहीं, लेकिन 6 रुकनी बेंच पहले बन चुका हुआ है। और इस दौरान मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट तो आईनी बेंच में ना 26वीं आईनी तरमीम के हाल से 2 दर्जन से ज्यादा दरख्वास्तें हैं, आज उन पर समात होनी है। तो सबकी नजरें ना दोनों कोर्ट सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के ऊपर लगी हुई है जी। अब देखते हैं क्या दरख्वास्त गुजार है वो मज़ाहमत करते हैं। अब देखते ही हैं कि क्या जो हमारे जो जज साहब हैं वो केस को सुनने से इनकार करते हैं या वो अपने तगड़े वाले फैसले देते हैं या वो फुल कोर्ट की तरफ रेफर करते हैं। और जहाँ 26वीं आईनी तरमीम है तो वहाँ जारी बात है आईनी बेंच अपनी वजह खल्क को आज डिफाइन उसने करना है। बहुत बड़ा मसला है, हालांकि बनता ही नहीं है इनके साथ इनके सामने इसकी समात हो 26वीं आईनी तरमीम की, कि जो जिसके बेनिफिशरी हैं, जिसके नतीजे में जो पैदा हुए हैं, वो अपने वजह खल्क जो है उसके ऊपर कैसे सवाल का निशान खड़े कर सकते हैं। वो आज के डेफिनेटली काफ़ी जिसे कहते हैं इंपॉर्टेंट है, बल्कि बिजलियां गिरने वाली है समात है। और क्योंकि इसकी सेंसिटिविटी ये है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की रोशनी में सिक्योरिटी नहायत सख्त है, रेड अलर्ट है, गैर मुतलका तमाम अफराद का दाखिला बंद है, मखसूस पास जारी किए जाएंगे चाहे वकला को चाहे साफ़ी बरदरी को, कि वही दाखिल हो सकते हैं। रेड जोन में मुकम्मल तौर पर दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई है। लेकिन सबसे पहले मैंने बोला कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अकील अब्बासी साहब का जो फैसला है ना, वो कोराम मचा सकता है, क्योंकि इन दोनों का प्रिंसिपल स्टाफ है 26वीं यानी तरमीम के हवाले से कि उस पर फुल कोर्ट बनना चाहिए। यह अदलिया के ऊपर कतगन है, अदलिया के साथ बदमाशी की गई है, अदलिया को महकूम बनाया गया है, अदलिया को आउटसोर्स किया गया है, अदलिया में एग्जेक्टिव की मुदाखलत है, अदलिया की आज़ादी को सल्ब किया गया है। इन आइन की बुनियादी खदुखाल से मुतसादिम है 26वीं आईनी तरमीम। ये 2 जज भी उन जजेस के अंदर शामिल है, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अकील अब्बासी साहब। ये तय है कि सरप्राइज आज है, हैरान कुन खबर है इस फैसले में जो 9 बजे सुनाया है। अब उसकी टेंडेंसी देखनी है, ये सरप्राइज जस्टिस याया अफरीदी साहब के लिए तौहीन अदालत के नोटिस के चक्कर में, या जस्टिस अमीनुद्दीन साहब के लिए, क्योंकि वो कैसे सोच सकते हैं चलते हुए केस को जुडिशल ऑर्डर के बगैर। अच्छा जी, ये हो सकता है। और पूरी या तो पूरी आईनी कमेटी को चार्जशीट करेंगे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का बेंच, क्योंकि एडिशनल रजिस्ट्रार नज़र अब्बास साहब का वो जवाब सामने मुकम्मल तौर पर आ चुका है, जिस पर उन्होंने अपना सारा का सारा इल्ज़ाम चीफ जस्टिस जस्टिस या अफरीदी पर लगाया कि उनके कहने पर मैंने जुडिशल ऑर्डर के बावजूद आईनी बेंच में जस्टिस वो जो कस्टम वाला जो केस था जिसमें 190A आइन का 190A जिसकी तशरीह के हवाले से चल रहा था, तो वो हमने उठा के केस आईनी बेंच को दे दिया है। तो बहरहाल जब बेचारे मुलजिम ने सब कुछ मान लिया कि मुझसे करवाने वाला चीफ जस्टिस, तो फिर क्या रह जाता है। तो सरप्राइज है, उसकी टेंडेंसी डेफिनेटली मैटर करेगी। उधर खबर मुनीब फारूक साहब ने दी है, उनके मुताबिक पैगाम रसानी हुई है जी इमरान खान साहब को, और इमरान खान साहब को कहा गया है कि 2027 तक आप बिल्कुल भूल जाएं, क्योंकि हाफिज साहब 2027 तक रहेंगे, यानी आर्मी चीफ साहब रहेंगे, और जिस दौरान आर्मी चीफ साहब रहेंगे इस दौरान आपने किसी किस्म के रिलीफ का सोचना ही नहीं है 2027 तक। मतलब जनरल आसिम मुनीर साहब के फौज के सरबराह रहने तक इमरान खान साहब को कोई रिलीफ नहीं मिल सकता। भाई
وہ کہتے ہیں ایک شخص کے ہاتھوں ایک شخص کو یہ پیغام پہنچایا ہے، اتنے سے اسپیشل ہے جی، کر لے کچھ نہ کچھ تو چورن منجن بیچ رہا ہے منیف فاروق صاحب، آپ کے ذرائع کو ڈی جی آئی ایس پی آر نہیں مانتے. میں نے خود ان سے سوال کیا تھا یہ، انہوں نے کہا جس کا جو چورن بکتا ہے وہ بیچنے دے. خیر، آپ کے ذرائع تگڑے ہو سکتے ہیں، کوئی شک نہیں، آپ کو ضروری تو نہیں ہے آپ کو ڈی جی آئی ایس پی آر کا ذرائع، کوئی اور بھی ذرائع آپ کا ہو سکتا ہے. تو بہرحال منیف فاروق صاحب کو میری جانب سے جواب یہ ہے کہ بھائی اگر عمران خان صاحب کے حوالے سے طے ہو گیا ہے کہ 2027 تک آرمی چیف کی موجودگی میں اس کے بعد کوئی ایکسٹینشن لے لیں تو وہ الگ بات ہے، عمران خان صاحب کو ریلیف نہیں مل سکتا تو پھر بھائی عمران خان صاحب کے ٹویٹ سے نہیں ڈرے، عمران خان صاحب کی صحافیوں سے گفتگو سے نہیں گھبرائیں، پھر عمران خان صاحب کی وکلا سے گفتگو سے نہ گھبرائیں، پھر عمران خان صاحب کے جنرل یحییٰ کے دور سے موجودہ دور کے کمپیریزن سے نہ گھبرائیں، پھر آپ کسی قسم کے اردلی والے میٹر سے بھی نہ گھبرائیں. یہی نہیں، آپ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے امریکہ کے صدر بننے سے بھی نہ گھبرائیں، آپ اس کو بے اوقات سمجھیں رچرڈ گرنیل کو. تو طے ہے، کیونکہ جب طے ہے کہ عمران خان صاحب 2027 تک باہر نہیں آ سکتے تو پھر آپ ذرائع کے ذریعے کیوں کہتے ہیں منیف فاروق صاحب کہ عمران خان صاحب کو خاموش رہنا چاہیے، عمران خان صاحب کو سکوت ڈھاکہ کے ساتھ کمپیریزن نہیں کرنا چاہیے، عمران خان صاحب کو جنرل یحییٰ سے کمپیریزن نہیں کرنا چاہیے، عمران خان صاحب کو حمود الرحمان کمیشن کا ذکر نہیں کرنا چاہیے، جب طے ہے کہ 2027 تک عمران خان صاحب نے باہر نہیں آنا تو پھر کیوں فرمائشیں. بس میں تو یہی ان کو کہوں گا کہ سر جب ورق پلٹتے ہیں نا تو اے باجوہ کہنے والے وہ بس پھر اقتدار کے مزے لے رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جب وقت پلٹتا ہے تو پھر اس طرح ہی پلٹتا ہے. وہ جو اینٹ سے اینٹ بجانے والے تھے نا سر جی ہاں، وہ اس وقت حکومت میں چاہے نواز شریف ہو چاہے آصف زرداری صاحب نے اینٹ سے اینٹ بجائی تھی. جی ہاں، اور انہوں نے پاک فوج سے متعلق بات کی تھی، اور نواز شریف صاحب کا تو ماشاء اللہ، اور جو بندہ انہوں نے کیتا کی یہ کہہ کے اسمبلی کے فلور پر جو بندہ بات کرتا تھا آج وہ وزیر دفاع ہے. تو منیف فاروق صاحب آپ سے بہت اوپر کے لیول کی گیم ہے، آپ کو اتنا ہی پتا ہے جتنا آپ کو ایز اے پیغام رساں بتانا ہوتا، بس دیٹس اٹ، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں پتا. سر وقت پڑھ دے پتہ چل جائے گا جی، اگر عوام ہے نا تو پھر بات بالکل ڈفرینٹ ہے. اور ہاں ٹھیک ہے، خواہش ضرور ہو سکتی ہے، اور ویسے بھی عمران خان صاحب کی بھی باہر نکلنے کی خواہش بھی نہیں ہے، یہ تو جس کی باہر نکلی خواہش اس طرح کی گفتگو اس کی ہوتی نہیں ہے. اور میری نظر میں منیف فاروق صاحب اس طرح کی پیغام رسانی کر کے چاہے اپنی طرف سے ہو یا کسی کے کہنے پہ یا کسی سول نے بتایا ہو کہ فوج کو بدنام کر رہے ہیں. جب ہمارا ڈی جی آئی ایس پی آر جو فوج کا نمائندہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، تو پھر منیف فاروق صاحب کیسے کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے کہ جب تک آرمی چیف ہے، یعنی آرمی چیف نے پیغام پہنچایا تو آپ تو بدنام کر رہے ہیں. یہ غلط ہے، اس پہ نوٹ کرنا چاہیے لوگوں کو، یہ بات غلط ہے. تو یہی ہے، اور یہ اچھا سائن نہیں دیتے. دوسری طرف ہائی پروفائل کیس ہے جی، اور وہ دیا بھی ماشاءاللہ ٹریڈی جج کو ہے جو ابھی تک کنفرم بھی نہیں ہے. پہلے توشہ خانہ والا کیس دیا جی، اور جسٹس منہاس صاحب کو. اب عدت میں نکاح والا کیس دیا، وہ جو گندا کردار نہیں تھا ہمارے خاور منیکا صاحب، ان کی نظر ثانی کی اپیل پتہ نہیں کہاں گم ہو گئی تھی، 6 ماہ بعد دوبارہ جاگی، اور آج وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو نئے جج آئے ہیں اعظم خان صاحب جو ایک زمانے میں سیشن جج تھے، ان کی عدالت میں لگا دیا گیا جی، وہ سنیں گے. جبکہ اخلاقی طور پر بھی اور کسی بھی لحاظ سے بھی اعظم خان صاحب یہ کیس نہیں سن سکتے. آج عمران خان صاحب کے وکیل جو ہے نا بشرا بی بی کے وکیل، اور جس پہ اعتراض کریں گے یار جب آپ سیشن جج تھے آپ نے کیس سنا ہے اور آپ نے اس کو کیس کو قابل سماعت کہتے ہوئے ریمانڈ بیک کیا ہوا ہے، تو آپ یہ کیس کیسے سن سکتے ہیں؟ آپ نے تو آلریڈی بتایا ہوا کہ یہ کیس قابل سماعت ہے، ایک بندہ باعزت اس کے اندر بری ہوا ہوا ہے. تو بہرحال انڈر ٹریننگ جج کو دیکھ کر اتنے ہائی پروفائل کیس دیکھ کے پتہ چل رہا ہے کہ کسی خاص سوچ کے تحت ان 2 ججز کو لایا گیا ہے، ورنہ اتنے ہائی پروفائل کیس 8 سینئر 3 ججز کی موجودگی ہوتے ہوئے ان لوگوں کو نہ دیے جاتے. تو وہی اپنی طرف سے بہت ذہن لڑے تب جا کے یہ سارا کام ہوا ہے. ادھر جنید اکبر صاحب نے اپنی پوزیشن کلیئر کی ہے. میرے سے بات تو ان کی ہوئی تھی، ایک پروگرام میں بات کی، میری شوکت یوسف زئی صاحب سے بات ہوئی، انہوں نے علی امین گنڈا پور صاحب کی پوزیشن کلیئر کی ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. لیکن اس سے پہلے ایک جملہ بڑا، وہ کہتے ہیں نا سونے کی تاروں سے لکھنے والا، سونے کی سیاہی سے لکھنے والا.
وہ ہے محمود خان اچکزئی صاحب کا جملہ. وہ کہتے ہیں اگر ہم سیدھی بات کریں تو پاکستان نہ اسلامی ہے، نہ جمہوری ہے، نہ یہ پاک لوگوں کا وطن ہے. یہ انہوں نے کہا. نہ پاکستان اسلامی ہے، نہ جمہوری ہے، اور نہ یہ پاک لوگوں کا وطن ہے. یہ محمود خان اچکزئی صاحب تقریب سے خطاب کرتے ہیں. خطاب میں انہوں نے اور بھی بہت کچھ کہا، لیکن مجھے لگا کہ مجھے یہ بات آپ کو بتانی چاہیے. جنید اکبر صاحب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین، جنید اکبر صاحب خیبر پختونخوا پاکستان تحریک انصاف کے نئے صدر، انہوں نے بتایا کہ میرا علی امین گنڈاپور صاحب کبھی بھی کوئی ذاتی ایشو تھا. ایک بات تھی جو ہم 3-4 بندے اکٹھے کرتے، میں عاطف خان اور لوگ، وہ سمجھے کہ شاید ہماری کوئی گروپ بندی ہو چکی ہے. لوگ یہ سمجھے میرا علی امین گنڈاپور کا کوئی ایشو نہیں ہے. میں بھی غلط ہو سکتا ہوں، صرف علی امین گنڈاپور نہیں، اور کوئی گروپ بندی نہیں ہے. علی امین گنڈاپور صاحب کو دوسری انتظامی ذمہ داریاں دی گئی ہیں، ان کا بہت زیادہ ورک لوڈ تھا. اس لیے یہ علی امین گنڈاپور صاحب کی بھی خواہش تھی، اور بیشتر لوگ یہی سوچتے تھے، اس لیے مجھے دیا گیا ہے، کیونکہ اس وقت پارٹی کو مزید ایگریسو سیاست کی ضرورت ہے. یہ جملہ بولا گیا ہے ایگریسو سیاست کا، ایگریسو سیاست کی ضرورت ہے، اس لیے مجھے لایا گیا ہے. رہی بات شوکت یوسفزئی صاحب سے میرے کل پروگرام میں بات ہوئی، تو وہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈاپور صاحب کو بہت سی دوسری ذمہ داریوں اور چیلنجز دیے گئے، ان کا پروفائل نیکسٹ لیول پہ گیا ہے. تو میں نے آپ کو بتا دیں کہ جو سینئر بزرگ بابے وغیرہ جو کہہ رہے ہیں نا، ٹینشن نہیں لینی آپ نے ان کی کہ نیا وزیر اعلیٰ آ رہا ہے. نہیں، یہ جس عمر میں اس طرح کے بیان دیتے ہیں نا بابے، اس عمر میں اپنے اعضاء کاؤنٹ کرنے میں تھوڑی دیر لگتی. اتنی بڑی بڑی باتیں کیسے کر دیتے. ہوتا علی امین گنڈاپور آج بھی عمران خان صاحب کا سب سے معتمد ساتھی ہے. کسی ولاگر، کسی یوٹیوبر کی بات پہ آپ نے یقین نہیں کرنا، ابھی بھی سب سے قابل اعتماد ساتھی ہے. اس کی ذمہ داریاں کچھ اور ہیں. جی ہاں، صوبے کے حوالے سے فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.